देखें ये जो बात हो रही है कि चौधरी निसार अली खान साहब की और मियां साहब की मुलाकात की कोशिश हुई है, ये मेरे इलम में नहीं है और मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक कोई ऐसी कोशिश नहीं हुई। अच्छा राशि ये बताइएगा कि अब बार बार ये जिक्र हो रहा है, एक्साइज रिकॉर्ड कहता है कि ये अब्दुल अलीम खान बल्द अब्दुल रहीम खान के नाम रजिस्टर है, क्या ये पीटीए वाले अब्दुल अलीम खान है, ये जरा एक्सप्लेन करो। कौन सी जी आपकी गाड़ी आप आए जी? इसका नंबर है 2491। जी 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 जी, अलीम खान साहब के नाम रजिस्टर्ड है, ये कैसे है पीटीए? ये अलीम खान साहब ने फिर अगर उनके नाम पे रजिस्टर्ड है, उन्होंने जिसको बेची होगी। मैंने तो इसे जो है वो मेरे दोस्त, क्योंकि ये मेरी गाड़ी जो है वो ANF वालों ने जो है वो उसको कहते हैं कि वो कन्फिस्केट की हुई है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसकी सुपुर्दारी मुझे मिले, और ये गाड़ी जो है मुझे एक दोस्त ने जो है जिनका नाम मलक नवाज़ है और वो मेरे कुलीग हैं, उन्होंने मुझे यानी उधार चंद दिन इस्तेमाल करने के लिए भेजी है। अगर ये मैंने ख़रीदनी हुई तो फिर वेरीफाई करूंगा कि किसके नाम पर रजिस्टर है। इतिहादियों से आप पे कुछ रवाबित हैं या महज अफवाही है? देखें सियासत में मासवाए इमरान खान साहब के हर सियासी कारकुन और लीडर के एक दूसरे से रवाबित होते हैं। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हो रहा है कि लीडर ऑफ़ दी हाउस जो है उसके लीडर ऑफ़ दी अपोजिशन से रबते नहीं हैं, और पिछले 1.5 साल में वो आज तक कभी अपोजिशन के साथ ना मिले हैं, ना कभी उन्होंने टेलीफोनिकली बात की है लीडर ऑफ अपोजिशन से। तो सियासत में सबसे रबते होते हैं। हमारे वहाँ पे कौमी असम्बली में इनके इतिहादी जमातों के कायदीन से भी रबते हैं, उन्होंने मेरे केस में भी जो है वो जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, हम उसके ऊपर उनके शुक्रगुजार हैं। उन्होंने बड़ा जो है वो सच्चाई के साथ बात की मेरे हक में भी, और यहाँ पंजाब में भी हमारे रबते हैं। लेकिन उन रबतों को किसी साजिश का जो है वो पेश खैमा या शाख शाना करार देना वो गलत है। अच्छा सोशल मीडिया ये बताइए कि मार्च में बड़े मार्च की बात की जा रही है, मार्च में बड़े मार्च की बात की जा रही है, मौलाना फजल रहमान भी कह रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी कह रही है, और आप भी तैयारी कर रहे हैं, क्या दोबारा फजल रहमान? देखें मार्च में, मार्च हो या मार्च अप्रैल में हो, ये तमाम अपोजिशन जमातों को ऑन एक मुश्तरका और एक कंसेंसस के साथ एक प्रोग्राम बनाना चाहिए एहतजाज का। इस बारे में ये जिम्मेदारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो एक बड़ी जमात है और उसके सदर जो हैं वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है। हम ये आने वाले दिनों में कोशिश करेंगे कि PMLN, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान एक जगह पे बैठें और बैठ के मौजूदा सूरत हाल में किस तरह से इस नालायक और नाहल हुकूमत से निजात हासिल करनी है, और किस तरह से इस मुल्क की इकॉनमी का जो बेड़ा गर्क हो चुका है इसका रिवाइवल करना है, किस तरह से आम आदमी के रिलीफ के लिए जदोजहद करनी है, उसका तरीकाकार जो है वो मुश्तरका तौर पे तय होगा और उस पर अमल होगा। अच्छा, से तंग है या पूरी हुकूमत से तंग है जी? अपोजिशन जो है वो उसका तंग होना या ना होना जो है वो मैटर नहीं करता। इस मुल्क के आवाम जो हैं वो इस हुकूमत से तंग है, इस हुकूमत की पॉलिसियों से तंग है। इस हुकूमत ने जिस तरह से इकॉनमी का और आम आदमी की मौशियत का बेड़ा गर्क किया उससे तंग है। अच्छा मौलाना फजल रहमान ने ये कहा कि नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने पिछले धरने में उनके साथ जो है दगा किया, इस तरह साथ नहीं दिया, अब वो अकेले दोबारा मार्च कर रहे हैं, दोबारा मौलाना को मनाएंगे या उनके धरने जी? मौलाना फजल रहमान के गिले को हम दूर करेंगे और मौलाना के साथ बैठ के इन मामलात को जो है वो हल करेंगे। अगर कोई गलत फहमियाँ हैं तो उनको दूर करके पूरी अपोजिशन को, इस मुल्क के आवाम के लिए और इस मुल्क के लिए एक प्लेटफॉर्म और एक नुक्ते के ऊपर जब इकट्ठा होना। इमरान खान साहब अपनी हुकूमत बचाने के लिए मीडिया कवानीन में तरमीम करना चाह रहे हैं या कोई और वजह है, और अगर ऐसा होता है तो आप उनको सपोर्ट करेंगे तरमीम के हवाले? मीडिया के हवाले से मौजूदा हुकूमत का जो रवैया है वो काबिल मजम्मत है, और मीडिया के ऊपर जिस किस्म की सेंसरशिप लगाई गई है और जिस तरह से आगे मीडिया को जो है वो कंट्रोल करने की कोशिश हो रही है, अपोजिशन भरपूर तरीके से उसके खिलाफ मज़ामत करेगी
اور ہم کوئی اس قسم کی لیجسلیشن جو ہے وہ اسمبلی کے فلور سے جو ہے اس کو لیجسلیٹ نہیں ہونے دیں گے۔ چوبیس تاریخ کو میاں نواز شریف کا جو آپریشن کہا جا رہا ہوگا لندن میں، تو مریم نواز کو اس سے پہلے جاتا دیکھ رہے ہیں آپ لندن؟ تو فیصلہ آتا دیکھ رہے ہیں اس طرح؟ دیکھیں جی، اب اس میں عدالت نے جو ہے وہ تاریخ تو 25 ڈالی ہے، اب 24 تاریخ کو ان کا جانا جو ہے وہ تو ممکن نظر نہیں آتا، لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ انصاف کریں گی، اور مریم نواز جو کہ ایک آزاد شہری ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ سسپینڈ ہے، وہ بیل پر ہیں، اور ہزاروں لوگ ایسے ہیں کہ جو بعض مقدمات میں بیل پہ ہیں یا سسپینشن پہ ہیں، وہ لوگ پوری دنیا میں اپنے عزیزوں سے ملتے ہیں، پوری دنیا میں اپنے کاروبار کرتے ہیں، اور یہ خاص طور پہ پابندی جو ہے مریم نواز پر ہی کیوں؟ اس لیے یہ ان کا ایک فطری اور کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، لیگل رائٹ ہے کہ ان کو اپنے والد کی تیمارداری یا اس موقع کے اوپر جو ہے وہ ان کی تیمارداری کے لیے جانے دیا جائے۔ نیب کی دال روٹی کھانے کو تیار ہیں؟ دیکھیں جی، دال روٹی جو ہے وہ تو ہم نے پہلے بھی جو ہے وہ کئی بار اس صورتحال سے گزرے ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اگر اس قسم کی کاروائیاں، انتقامی کاروائیاں، گھٹیا اور بدترین سیاسی انتقام کا سلسلہ اگر جاری رہے گا تو ملک جو ہے وہ اور زیادہ جو ہے وہ خرابی کی طرف اور زیادہ جو ہے وہ نقصان کی طرف جائے گا۔ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ 24 تاریخ کو میاں نواز شریف صاحب کا آپریشن جو ہے وہ اللہ کرے، ہمیں ہم دس بار دعا بھی ہیں اور ہمیں امید بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ خیر و خوبی سے وہ کامیاب ٹھہرے اور وہ روبصحت ہوں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے بعد میاں شہباز شریف صاحب کا اب تک کا جو پروگرام ہے وہ مارچ میں واپس آنے کا ہے۔ نیب آپ کو دوبارہ کب بلا رہی ہے؟ کچھ انہوں نے کہا یہ آپ کے جوابات سے مطمئن ہو گئے؟ یہ جو کچھ چیزیں جو ہے وہ ان کو ہم نے پیش کی ہیں، اور باقی کے متعلق کہا ہے کہ یہ کیونکہ سارے ایسٹ جو ہیں وہ فریز ہیں، تو اس لیے ہمیں دقت آ رہی ہے کہ ہم ان ڈاکومنٹیشن کو جو ہے وہ آپ تک لے کے آئیں، تو اس کے لیے ان کو کہا ہے کہ کم از کم دو تین ہفتے کا جو ہے وہ آپ ٹائم دیں، اس میں ہم کوشش کریں گے کہ وہ چیزیں جو ہے ان کو مکمل کریں۔ آپ کے دوست شہر یار افریدی آج کل غائب ہیں، چپ بھی ہیں، پہلے تو وہ بڑا کہتے تھے ہمارے پاس ویڈیوز ہیں۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ دیکھیں پوری دنیا کو انہوں نے کہا اور پوری دنیا کے سامنے بات کی کہ ہمارے پاس ویڈیو ہے، رانا صاحب خود بیگ سے ہیروئن جو ہے وہ نکال کے پیش کر رہے ہیں اور ہم اس کو جو ہے وہ عدالت میں پیش کریں گے۔ اب عدالت میں انہوں نے بیان دے دیا کہ ہمارے پاس کوئی ویڈیو نہیں ہے، کیونکہ ہم نے درخواست دی تھی اور وہ عدالت نے ڈسپوز آف کر دی کہ جی انہوں نے تو بیان دے دیا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ویڈیو نہیں ہے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو پروسیکیوشن وڈرا کرنی چاہیے، کیونکہ انہوں نے جھوٹ بولا، اور ایسی صورت میں جھوٹ بولا کہ جب انچارج منسٹر اور ڈی جی این ایف جو ہے وہاں پہ موجود تھے۔ سر، ڈی جی این ایف کو تبدیل کیا جانا چاہیے ساری، آپ سمجھتے ہیں کہ برا جی ہم تو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، ہم کسی کی ٹرانسفر یا کسی کی پوسٹنگ کے لیے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو حق سچ کی بات کر رہے ہیں اور حق سچ کے ساتھ جو ہے وہ انصاف ہونا چاہیے۔ تمام بارج میرے ساتھ ہیں، میری بکلا برادری میرے ساتھ ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم انصاف جو ہے وہ حاصل کریں گے۔ موسم تبدیل ہو گیا، حکومت کب ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی، یہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ جو ہے وہ دعا کریں، اب پوری قوم جب دس بد دعا ہے اس تبدیلی کے لیے، ایک تبدیلی یہ لے کے آئے تھے، اس تبدیلی نے تو لوگوں کا بیڑا غرق کر دیا ہے، اور اب ایک تبدیلی کے لیے جو ہے وہ پوری قوم دعا کر رہی ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کو بھی جو ہے وہ بہت جلد لائے گا۔ رانا صاحب، یہ تصور کیا جاتا ہے کہ منشیات والا مقدمہ جو ہے وہ تو مبینہ طور پر جھوٹا ہی بنایا گیا ہے، تو کیا پھر آپ کو زیادہ بولنے کی سزا دی جا رہی ہے؟ دیکھیں بالکل، یعنی سیاسی کردار کو نشانہ بنا کے جو ہے یہ ساری چیزیں کی جاتی ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ 6 ماہ میں رہا ہوں جیل میں، اس سے پہلے بھی 1.5 سال سے جو ہے وہ میں بطور ایم این اے اپنی سروس دیتا رہا ہوں، تو 24 دسمبر کو جو ہے وہ میری بیل ہوئی ہے، اور وہ مچلکے وغیرہ پور کر کے 26 دسمبر کو میری رہائی ہوئی ہے، اور 27 کو جو ہے وہ نیب کا نوٹس آ گیا ہے، تو یہ چیزیں ساری آپس میں میچ تو کرتی ہیں۔ تھینک یو۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناءاللہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جھوٹا کیس بنایا گیا، والد کی تیمارداری مریم نواز کا بنیادی حق ہے۔ رانا ثناء نے یہ بھی کہا، مریم نواز پر خاص طور پر پابندی کیوں لگائی گئی اس بات کے سمجھ نہیں آتی۔
دیکھیں یہ جو بات ہو رہی ہے کہ چوہدری نثار علی خان صاحب کی اور میاں صاحب کی ملاقات کی کوشش ہوئی ہے، یہ میرے علم میں نہیں ہے اور میری انفارمیشن کے مطابق کوئی ایسی کوشش نہیں ہوئی۔ اچھا راسا یہ بتائیے گا کہ اب بار بار یہ ذکر ہو رہا ہے 249 ایکسائز ریکارڈ کہتا ہے کہ یہ عبدالعلیم خان بند عبدالرحیم خان کے نام پہ